वेलकम बैक टू इकोनॉमिक्स लर्निंग। टुडे विल डिस्कस एडम्स इक्विटी थ्योरी। आज हमने इस वीडियो के अंदर एडम्स इक्विटी थ्योरी के बारे में पढ़ना है। इसका कंसेप्ट, मेरिट्स और डीमेरिट्स भी देखते हैं। एडम इक्विटी थ्योरी जो है ना, एक ऐसा कंसेप्ट है जो समाजी महर नफ्सियात जो है स्कॉलोजिस्ट हैं पढ़े जॉन स्टेसी एडम्स ने वजह किया है कि जो इस बात की खोज करता है कि लोग जो है ना अपने तल्लुकात में ख़ास तौर पर काम की जगह के तनाज़ुर में किस तरह इंसाफ पसंदी को समझते हैं। ये नज़रिया जो है ना अफराद की हौसला अफजाई में जो है ना तवाज़ुन और इंसाफ के अहम किरदार की जांच करता है। इसके बुनियादी तौर पर एडम्स इक्विटी थ्योरी ये पेश करता है कि अफराद किसी सूरत हाल में इनपुट्स का जायज़ा लेते हैं और इनका मुवाजना इन नताइज से करते हैं कि जो इन्हें बदले में हासिल होते हैं। इनपुट जो है ना मुख्तलिफ अवामिल को घेरे हुए हैं, जैसे कि टाइम हो गया, कोशिश हो गई, ट्राई वगैरह करना, महारत स्किल्स हो गया, अज़म, और जबकि नताइज वगैरह जो तनख्वाह हो गई, शनाख्त या प्रमोशन वगैरह हो गए और मुलाजमिन के इत्मीनान जैसे इनामात को घेरे हुए होते हैं। अफराद जो होते हैं ना समाजी मुवाजना में भी मशगूल रहते हैं। इसी तरह इनके ओहदे पर मौजूद दूसरे के बारे में भी इनकी मालूमात, इंफॉर्मेशन और नताइज का जायज़ा ले रहे होते हैं। जब अफराद अपने अदानों और नताइज के दरमियान जो है ना मुनसफाना सफ बंदी को समझते हैं तो इक्विटी जो है ना हासिल होती है, मसावात जिसे मिल रही होती हैं। दूसरे लफ्ज़ों में अगर देखते हैं तो इनका मानना है कि इन्हें मिलने वाले जो इनाम हैं पड़े और फ़वाइद हैं, बेनिफिट्स हैं, इनके तावन के मुताबिक हैं पड़े। इक्विटी का ये तस्वुर मस्बत जज्बात पैदा करता है, मुलाजमत की तस्कीन को फ़रोग देता है और अफराद को अपनी कोशिशों को बरकरार रखने के या बढ़ाने की तरगीब दे रहा होता है। अब जो है ना हम इसके देखते हैं। तमाम अफराद जो होते हैं ना आदम मसावात को समझने की दो सूरतें पैदा करते हैं। फर्स्ट, अंडर पेमेंट इन इक्विटी, कम अदायगी में जो अदम मसावात होती है। ये इस वक्त होता है जब अफराद महसूस करते हैं कि इनके इनपुट इसी तरह के किरदारों में दूसरों के मुकाबले में इनके नताइज से ज़्यादा हैं पड़े। वो कम मुआवजा या कम कदर होने के एहसास का तजर्बा करते हैं, जिसकी वजह से अदम इत्मीनान और हौसला अफजाई कम होती है। ज़ायद अदायगी में ये मसावात, ओवर पेमेंट इन इक्विटी। इसके बरक्स जो है ना अफराद महसूस कर सकते हैं कि इनके नताइज जो है ना दूसरों के मुकाबले में इनके नताइज से ज़्यादा हैं पड़े। अगरचे ये इब्तदाई तौर पर साजगार दिखाई दे रहे होते हैं, लेकिन ये जुर्म जो है ना तकलीफ और मकरूज होने की एहसास को जन्म दे सकता है। मसावात जो है ना उसको बहाल करने के लिए अफराद मुख्तलिफ तर्ज अमल में जो है ना मशगूल हो सकते हैं। कम अदायगी और कम मसावात की सूरत में वो अपने नताइज को अपने अदानों के साथ हम आहंग करने के लिए जो है ना तनख्वाह में इजाफा, तरक्की या इजाफी फ़वाइद हासिल कर सकते हैं। ज़्यादा अदायगी की अदम मसावात का सामना करते वक्त अफराद अपनी मालूमात में इजाफा कर सकते हैं, अपने नताइज को कम कर सकते हैं या समझने में जो है ना अदम तवाज़ुन के दुरुस्त साबित करने के तरीके जो है ना तलाश कर सकते हैं। तंजीमें जो होती हैं ना इसके अंदर अपने इनामी निज़ाम, कारकर्दगी का जायज़ा और फैसला साजी के अमल में जो है ना इंसाफ पसंदी को फ़रोग देकर एडम्स इक्विटी थ्योरी को अपनाने से फ़ायदा उठा सकती हैं। तंजीमें जो है ना मुलाजमीन के जो दरमियान मसावात के एहसास को फ़रोग देकर मुलाजिम की इत्मीनान और हौसला अफजाई और मजबूरी फलाह बहबूद वेलफेयर के आला दर्जे को फ़रोग दे सकती हैं। अब जो है ना हम इसके एडम्स इक्विटी थ्योरी की मेरिट्स को देखते हैं। तो फर्स्ट है प्रमोट्स परसीव्ड फेयरनेस। इसमें जो है ना एक मजबूरी समझी गई जो इंसाफ पसंदी को फ़रोग देता है। एडम्स इक्विटी थ्योरी जो है ना तल्लुकात में इंसाफ की अहमियत को वाज़ेह करती है। ये तस्लीम करता है कि अफराद जो है ना फितरी तौर पर अदानों और नताइज के इंसाफ पसंदी का जायज़ा लेते हैं। मसावात के तफावत जो होते हैं उसको हल करने तंजीमें मुलाजमीन के दरमियान इंसाफ पसंदी का एहसास पैदा कर सकती हैं, जिससे जो मुलाजमत है ना उसमें इत्मीनान और मसरूफियत के इजाफा हो रहा होता है। सेकंड है ड्राइव मोटिवेशन, जो हौसला अफजाई जो है ना करता है। नज़रिया ये बताता है कि अफराद अपने तल्लुकात में मसावात जो है ना बरकरार रखने के लिए हौसला अफजाई करते हैं। जब लोग किसी अदम मसावात को समझते हैं या चाह रहे होते हैं इसे कम मुआवजा दिया जा रहा हो
یا زیادہ معاوضہ دیا جا رہا ہو، یہ رویے میں تبدیلی کے لیے ایک طاقتور محرک کے طور پر کام کرتا ہے۔ افراد اپنے تعاون کے لیے ہیں جو ہے نا مناسب انعام وغیرہ تلاش کر کے یا نتائج کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کے لیے جو ہے نا اپنی ٹرائی جو ہے نا کوششیں جو ہوتے ہیں اس کو ایڈجسٹ کر کے توازن بحال کرنے کی جو ہے نا کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح سے جو ہے نا حوصلہ افزائی اور پیداواری صلاحیت کو فروغ ملتا ہے۔ تھرڈ پوائنٹ ہے انہینس امپلائی ریٹینشن اینڈ لائلٹی۔ باصلاحیت ملازمین کو اپنی طرف متوجہ اور برقرار رکھنا ہوتا ہے۔ جب افراد انعامات کی تقسیم میں انصاف پسندی کو سمجھتے ہیں تو وہ تنظیم کے ایک ساتھ جو ہے نا وفاداری اور وابستگی کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ یہ بدلے میں جو ہے نا ٹرن اوور کی شرح جو ہوتی ہے اس کو کم کرتا ہے اور ملازمین کی برقراری جو ہوتی ہے اس کو بڑھاتا ہے۔ بھرتی اور تربیت وغیرہ جو ہے نا اس کے منسلک اخراجات کو بچا رہا ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے بڑا امپروو انٹرپرسنل ریلیشن شپس۔ باہمی تعلقات کو بہتر بنانا ہوتا ہے اس کے اندر۔ ایڈمز ایکویٹی تھیوری جو ہے نا انصاف کو جانچ کرنے میں جو ہے نا سماجی موازنہ کے کردار پر زور دیتی ہے۔ انعامی نظاموں اور تنظیمی طریقوں میں جو ہے نا انصاف پسندی کو فروغ دیتے ہیں۔ یہ ملازمین جو ہوتے ہیں اس کے درمیان میں جو پازیٹیو تعلقات کو فروغ دیتا ہے جب افراد انصاف پسند کو سمجھ رہے ہوتے ہیں تو یہ ٹیم ورک، تعاون اور مجموعی طور پر ہم آہنگ کام کی جو حرکیات ہوتے ہیں اس کو بڑھاتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے اپ ہولڈ آرگنائزیشنل جسٹس۔ تنظیمی انصاف کو برقرار رکھنا ہے۔ نظریہ یہ جو ہے نا تنظیمی انصاف کے تصور سے ہم آہنگ ہے جو ملازمین کے ساتھ منصفانہ سلوک پر زور دیتا ہے۔ ایکویٹی کے جو خدشات ہیں اس کو دور کر کے تنظیمیں ایک ایسا ماحول پیدا کرتی ہیں جہاں ملازمین کو قدر، عزت وغیرہ اور منصفانہ سلوک کا احساس ہو۔ یہ ایک پازیٹیو تنظیمی ثقافت کو فروغ ملتا ہے، تنازعات کو کم کرتے ہیں اور ملازمین کی مجموعی فلاح و بہبود جو ہے نا اس کو بڑھاتا ہے۔ لاسٹ پوائنٹ ہے بوسٹ پرفارمنس۔ کارکردگی کو بڑھاتا ہے۔ جب افراد جو ہے نا اپنے تعلقات ریلیشن شپ میں انصاف پسندی اور مساوات کو سمجھتے ہیں تو وہ اپنے کام سے مطمئن ہونے اور اپنی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے جو ہے نا حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ یہ انفرادی اور ٹیم کی کارکردگی میں بہتری، پیداواری صلاحیت میں جو ہے نا اضافہ اور بالآخر تنظیمی کامیابی کا جو ہے نا باعث بنتا ہے۔ اب جو ہے نا ہم اس کی ڈی میرٹس جو ہے نا اس کو دیکھتے ہیں ون بائی ون۔ فرسٹ ہے لمیٹڈ فوکس آن انڈیویجول نیڈز۔ جو انفرادی ضروریات پر محدود طور پر جو فوکس ہوتا ہے، لمیٹڈ فوکس ہوتا ہے۔ ایڈمز کی ایکویٹی تھیوری جو ہے نا بنیادی طور پر انفرادی ضروریات اور ترجیحات کو نظر انداز کرتے ہوئے ادانے اور جو اس کے نتائج کے درمیان توازن پر زور دیتی ہے۔ اس میں یہ فرض کرتا ہے کہ تمام افراد ایکویٹی کے لیے کوشش کرتے ہیں، اس حقیقت کو نظر انداز کرتے ہوئے کہ کچھ افراد دوسرے عوامل کی ترجیح دے سکتے ہیں جیسے کہ ذاتی ترقی، ملازمت کے اطمینان، یہ کام کی زندگی کے توازن پر جو ہے نا سخت ایکویٹی تحفظات ہیں پڑے۔ سیکنڈ ہے سبجیکٹیوٹی ان ایویلیوٹنگ ان پٹ اینڈ آؤٹ کمز۔ ادانوں اور نتائج کا جائزہ لینے میں جو ہے نا اس کے نظریہ یہ ہے کہ فرض کرتا ہے کہ افراد کو اپنے ادانوں اور نتائج کے ساتھ ساتھ دوسروں کے بارے میں بھی واضح سمجھ ہے پڑے۔ تاہم موضوعی جو تشریحات ہوتی ہیں اور تصوبات ہوتے ہیں یا تشخیصات ہوتی ہیں اس کو بادل کے طور پر کر سکتے ہیں۔ لوگ جو ہے نا اس کے بارے میں مختلف تاثرات ہو سکتے ہیں کہ ایک منصفانہ ان پٹ یا نتیجہ کیا ہوتا ہے جس کے سے جو ہے نا ایکویٹی کا ایک عالمگیر پیمانہ جو ہے نا قائم کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تھرڈ ون ہے اگنورز انڈیویجول پرسیپشن آف فیئرنیس۔ انصاف کے انفرادی ادراک جو ہوتے ہیں اس کو نظر انداز کرتا ہے۔ ایڈم کی جو یہ ایکویٹی تھیوری ہے نا اس بات کا کافی حساب نہیں دیتی کہ لوگ کس طرح انصاف پسندی کو سمجھتے ہیں۔ یہ فرض کرتا ہے کہ ایکویٹی مکمل طور پر ادانوں اور نتائج کے موازنے پر جو ہے نا مبنی ہے۔ کوشش، مہارت اور انفرادی حالات جیسے جو عوامل ہوتے ہیں اس کی اہمیت کو نظر انداز کرتے ہوئے جن پر افراد جو ہے نا انصاف کا جائزہ لیتے وقت غور کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہے پڑھا انایڈیکویٹ کنسیڈریشن آف آرگنائزیشنل کانٹیکسٹ۔ اس کے اندر جو ہے نا جو تنظیمی ہوتا ہے
نظریہ یہ جو ہے نا، نظریہ بتاتا ہے اس کے تصورات پر تنظیمی جو ہوتے ہیں عوامل اس کے اثر کو نظر انداز کرتا ہے۔ تنظیمی پالیسیاں، طریقہ کار اور درجہ بندی کے ڈھانچے جو ہوتے ہیں نا، ادانوں اور نتائج کی تقسیم کو مؤثر کر سکتے ہیں، جس سے افراد کے لیے سمجھی ہوئی جو مساوات ہوتی ہے، ایکویٹی ہوتی ہے، اس سے حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے، چاہے وہ اپنے ادانوں یا نتائج کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے ڈس ریگارڈ فار گروپ اینڈ کولیکٹیو ایکویٹی، گروپ اور اجتماعی جو ایکویٹی ہے اس کو نظر انداز کرنا۔ ایڈم کی ایکویٹی تھیوری بنیادی طور پر انصاف کے انفرادی تصورات پر جو ہے نا مرکوز ہے، جو گروہ یا اجتماعی جو مساوات ہوتی ہیں جو ہے نا اس کی اہمیت کو حل کرنے میں ناکام ہے۔ بہت سی تنظیمیں، تربیات وغیرہ اور اس میں لوگ نہ صرف انفرادی سطح پر بلکہ ٹیموں یا محکموں میں نتائج کی تقسیم کے لحاظ سے بھی انصاف پسندی کی قدر کرتے ہیں۔ اس پہلو کو نظر انداز کرنا پیچیدہ گروپ میں جو ہے نا منصفانہ حرکیات کی محدود تفہیم کا باعث بن سکتا ہے۔ لاسٹ پہ لمیٹڈ اسکوپ ان نان ورک ریلیشن شپس، غیر کام کے جو تعلقات میں محدود دائرہ کار ہے پر اگرچہ نظریہ بنیادی طور پر کام سے متعلق تعلقات پر لاگو ہوتا ہے، لیکن یہ غیر کام کے جو ہوتا ہے نان ورک جو ہوتا ہے اس کے جو ریلیشن شپ میں منصفانہ حرکیات کے مکمل طور پر حاصل نہیں کر سکتا۔ ذاتی تعلقات، دوستی یا کمیونٹی جو ہوتی ہے نا اس میں انصاف پسند کا جائزہ لیتے وقت مختلف عوامل اور حرکیات وغیرہ کام آ سکتی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔